بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 2 ہفتے پہلے کی بات ہے، یہ زمینی حقائق ہیں۔ اب آپ اس میں مجھے احمق کہیں، بیوقوف کہیں، یا کہیں یہ کیسی الٹی سیدھی باتیں کر رہے ہیں، تو وہ آپ کی مرضی ہے، لیکن گراؤنڈ ریئلٹیز جو ہوتی ہے نا، ان کو تسلیم کرنا پڑتا ہے۔ اس کے خلاف آپ چلیں گے تو مار کھائیں گے مزید۔ ایک خاتون آئی میرے پاس 2-3 ہفتے یا 1 مہینہ ہو گیا ہوگا اس کو، اپنی بیٹی کو لے کر آئی کہ اس کے رشتے کے لیے کوئی وظیفہ بتا دیں۔ میں نے اس خاتون سے کہا، وہ ان کی بچی بھی موجود تھی، میں نے کہا کہ آپ پڑھی لکھی ہیں؟ انہوں نے کہا ہاں بھی میری بیٹی نے BA کیا ہوا ہے۔ تو میں نے کہا میں آپ کی بچی کو سمجھاؤں گا، یہ ذرا ایجوکیٹڈ ہے، ان کی شاید سمجھ میں آ جائے۔ وہ خاتون تو بیچاری بالکل ہی ان پڑھ سی معلوم ہو رہی تھی۔ میں نے ان سے کہا، میں نے کہ مجھے ایک بات بتائیں کہ 50 خواتین بیٹھی ہوئی ہیں یا 100 خواتین بیٹھی ہوئی ہیں، میرے پاس 50 روٹیاں ہیں، ہر خاتون کو بھوک لگ رہی ہے، ہر ایک کو روٹی کھانی ہے اور پوری 1 روٹی کھانی ہے۔ سب کی خواہش کیا ہے کہ میری روٹی میں کوئی دوسری خاتون میرے ساتھ شریک بولیں بھائی نہ۔ تو میں کیا کروں گا؟ اب میں جب روٹی تقسیم کر رہا ہوں تو میں کہہ رہا ہوں عورتیں 50 ہیں اور روٹیاں کتنی ہیں؟ 50۔ تو میں خواتین سے خطاب کر کے کہوں گا کہ بھائی 50 روٹیاں ہیں، 100 میں برابر نہیں آ سکتی۔ تمام خواتین سے گزارش ہے کہ ہر خاتون جس کو روٹی ملے وہ اپنی روٹی میں کسی دوسری بہن کو اپنے ساتھ شریک کر لے، کیونکہ بالکل بھوکا رہنے سے بہتر ہے آدھی تم کھا لو آدھی اس کو کھلا دو۔ خواتین کہیں نہیں نہیں نہیں، یہ نہیں ہو سکتا، یہ نہیں ہو سکتا، یہ تو عدل کیسے ہوگا، کٹے گی کیسے بالکل بیچ سے درمیان سے، عدل تو ہو ہی نہیں سکتا، کہیں تھوڑی اس کے پاس زیادہ روٹی چلی گئی میرے پاس کم آ گئی، یہ تو قیامت میں اللہ کیا حکم دیا، جو عدل نہیں کرتا اس کو تو جہنم ہے۔ اب میں کہہ رہا ہوں بھائی کوشش کریں گے انچ ٹیپ سے ناپ کے تقسیم کریں۔ نہیں جی آج کل تو انچ ٹیپ بھی 2 نمبر آ رہے ہیں، ہو ہی نہیں سکتا۔ حضرت مولانا اشرف علی تھانوی نہیں عدل کر سکے تھے، وہ تربوز کو ایسے درمیان سے کاٹتے تھے، تو آج کون عدل کرے گا؟ ناممکن ہے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ 50 کو کھلاؤ 50 کو بھوکا مار دو، یہی مطلب ہوا کہ نہیں ہوا؟ بہت مشکل ہے سمجھانا، کیا کریں۔ تو میں نے اس خاتون سے کہا کہ میں نے کہا میں وہ 50 روٹیاں آپ کی اس تحریک سے متاثر ہو کر کہ دوسرا شریک نہ ہو، میں نے 50 خواتین کو دے دی اور باقی 50 بیٹھی ہوئی ہیں، ان کو جب روٹی نہیں ملی تو وہ کہہ رہی ہے کسی نے کچھ کر دیا ہے ہمارے اوپر، بندش لگا دی ہے، فلاں بابا نے بندش لگا دی، میری نند نے میری جو ہے نا وہ بھابھی جو ہے نا اس نے یہ میرے ساتھ کیا ہے، وہ مجھ سے پہلی ٹیڑھی آنکھوں سے دیکھتی، اس نے جادو کروایا جو میرے رشتے ہی نہیں ہو رہے۔ بھائی ہے ہی نہیں، روٹی ہے ہی نہیں تو کہاں سے ملے گی؟ خدا کی قسم دعاؤں سے بھی مسئلہ حل نہیں ہوگا، اللہ کی قسم اٹھا کے بولتا ہوں۔ فطرت نے، اللہ نے جس چیز کا جو حل رکھا ہے وہ حل اختیار کریں گے پھر دعا قبول ہوتی ہے۔ حل اختیار کر ہی نہیں رہے، اس کا جو اللہ نے حل رکھا ہے وہ کر ہی رہے، تو الٹے لٹک کے دعائیں مانگتے رہیں، آپ روتے رہیں ساری رات تہجد میں، خدا کی قسم دعا قبول نہیں ہوگی۔